बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवंबर 1997 में सुप्रीम कोर्ट पर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत के दौरान हमला किया गया था। ये हमला मुस्लिम लीग नून का कभी भी पीछा नहीं छोड़ेगा। माजी में इस पर बातें होती रही हैं, आज भी इस पर बात हो रही है और आइंदा भी इस पर बात होती रहेगी। असल में मामला कहाँ से चला था, तनाज़ा क्या हुआ था? तनाज़ा ये था, बुनियादी तनाज़ा आइन के आर्टिकल 63A का। हम आपको बताते हैं कि तनाज़ा कहाँ से शुरू हुआ और फिर हमला कैसे हुआ, हमले में क्या कुछ हुआ और हमले के बाद फिर फ़ैसला क्या आया था। इसकी थोड़ी सी तफसील आपके सामने रखते हैं। 1973 के आइन में हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए कोई आइनी शक मौजूद ना थी और आइन साजी के बाद तकरीबन 2 अशरों से ज़्यादा ऐसी किसी तरमीम की ज़रूरत भी महसूस ना की गई। यहाँ तक कि 1997 में उस वक्त की हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून ने, जिसे पार्लियामेंट में दस्तूर में तरमीम के लिए दरकार 2/3 अददी अक्सरियत हासिल थी, हॉर्स ट्रेडिंग की सियासत को रोकने के लिए आइन में आर्टिकल 63A की शक्ल में 14वीं तरमीम के ज़रिए एक आइनी शेक का इजाफा करने का बिल पेश किया। अदालत उज़्मा की इमारत में इसी आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए गुज़श्ता साल 2022 में अदालत उज़्मा से रुजू करने पर जजों और वकला के तबसरे और हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ के कारकुनों की तरफ से सिंध हाउस की इमारत पर हमले की गूंज सुनाई दे रही थी, मगर इसी से मिलते जुलते कुछ वाक़यात आइन के आर्टिकल 63A ही के ज़िमन में इससे पहले भी पेश आ चुके हैं। आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, मुस्लिम लीग नून और उसके इत्तेहादी हुकूमत में है। एक बार फिर अदलिया पर हमले की कोशिश हो रही है। अब आगे चलते हैं। मज़कूरा आइनी तरमीम मौजूदा आइन में मौजूदा आर्टिकल 63A से कहीं ज़्यादा वसअत की हामिल थी। 14वीं आइनी तरमीम के ज़रिए मुतारफ़ करवाए गए आर्टिकल 63A के मुताबिक रुकन असम्बली ना सिर्फ ये कि पार्टी के सरबराह की हदायत के बरखिलाफ वोट देने या ना देने पर नाअहल किया जा सकता था, बल्कि सियासी जमात का सरबराह चाहे तो किसी भी रुकन कौमी असम्बली या रुकन ऐवान बाला को महज पार्टी डिसिप्लिन मंशूर या सियासी हिकमत अमली ही से मुनरफ होने पर भी कानून साज अदारे की रुकनीत के लिए नाअहल करार दे सकता था। इस सिलसिले में सियासी जमात के सरबराह का फैसला हतमी था और कानून साज अदारे के सरबराह या इलेक्शन कमीशन को इस फैसले पर अमल दरामद का पाबंद बनाया गया था। यहाँ तक कि नाअहली के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में चैलेंज भी नहीं किया जा सकता था। मुल्क की दस्तूरी तारीख में हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए पहली बार आर्टिकल 63A की शक्ल में इंसदादी कानून के इजाफे के साथ हमारी सियासी और आइनी तारीख के कुछ स्याबाब भी वाबस्ता हैं। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार एक दस्तूरी तरमीम वाशगाफ अल्फाज में मुकन्ना के दस्तूर साजी के मुतलक इख्तियार के होते हुए भी कानून साजी का अमल मुकम्मल होने से भी पहले जस्टिस सज्जाद अली शाह की सरबराही में अदालत उज़्मा की तरफ मज़ीद कार्रवाई से रोक दिया गया। हुकूमती जमात और उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस मुदाखलत पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया और मुल्क के चीफ जस्टिस पर हॉर्स ट्रेडिंग के फ़रोग़ के इल्ज़ामात आयद किए। तो नाज़रीन, बुनियादी वजह यह थी सज्जाद अली शाह साहब की तरफ से जो कुछ एक्शन लिया गया था। इसके बाद एक ऐसा वाक़या हुआ जिसका किसी भी महज़ब मुल्क और किसी भी दस्तूरी ममलकत में तसव्वुर तक नहीं किया जा सकता, और वाक़या ये था कि 28 नवंबर 1997 के दिन हुक्मरान जमात के सियासी कारकुन दर्जन भर अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की क़यादत में सुप्रीम कोर्ट पहुँचे, जिनमें एहतसाब ब्यूरो के सरबराह सैफुर रहमान और नीलाम घर से शोहरत पाने वाले मुस्लिम लीगी MNA तारक अजीज़ भी शामिल थे, और हॉकी के साबिक़ कप्तान और बेहतरीन खिलाड़ी अख्तर रसूल भी इस गैंग का हिस्सा थे, और मियां मुनीर जो नवाज शरीफ के बड़े जानसार बनते थे वो भी इसका हिस्सा थे। नवाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट की इमारत पर धावा बोल दिया और वज़ीर आज़म के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की समाअत करने वाले बेंच को कार्रवाई छोड़कर अपने चैम्बरों में पनाह लेना पड़ी। लेकिन मामला यहीं पर ख़त्म नहीं होते। इस तनाव के दौरान सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने 13वीं आइनी तरमीम, जिसके तहत पार्लियामेंट ने मुतफ़िका तौर पर सदर को हासिल बदनाम ज़माना इस इख्तियार को चैलेंज करने वाली दरख्वास्तों की समाअत शुरू कर दी, जिसके तहत वो जुम्बिश कलम मुंतखब असम्बलियों को घर भेज सकता था, वो ख़त्म कर दिया गया था। इससे हुकूमत और अदालत उज़्मा के दरमियान कशीदगी में इस कदर इजाफा हुआ कि हुकूमत भी खुल कर मैदान में आ गई और ख़ुद सुप्रीम कोर्ट के जजों ने अपने ही चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ बगावत कर दी। यहाँ तक कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान
سجاد علی شاہ کو سپریم کورٹ کے ہی ایک بینچ کے فیصلے کے نتیجے میں اپنے عہدے سے رخصت ہونا پڑا اور جسٹس اجمل میاں نئے چیف جسٹس مقرر ہوئے۔ جسٹس اجمل میاں کے چیف جسٹس بنتے ہی آئین کے آرٹیکل 63 کے خلاف دائر شدہ درخواستوں کی دوبارہ سماعت شروع ہوئی اور بالآخر سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے جسٹس اجمل میاں کی سربراہی میں 6 کے مقابلے میں 1 کی رائے سے اکثریت سے آئین کے آرٹیکل 63 کے خلاف آئینی درخواستوں کو خارج کر دیا۔ سپریم کورٹ کے 4 ججوں کی طرف سے فیصلہ چیف جسٹس اجمل میاں نے تحریر کیا، جس میں انہوں نے اس آرٹیکل کی تشریح کرتے ہوئے ارکان اسمبلی کی طرف سے صرف اور صرف قانون ساز ادارے میں پارٹی کی ہدایت کی خلاف ورزیوں کو اس آرٹیکل کے تحت قابل گرفت قرار دے دیا۔ البتہ 2 ججوں جناب جسٹس سعید الزمان صدیقی اور جسٹس ارشاد حسن خان نے اس فیصلے سے اتفاق کرتے ہوئے اپنا اضافی نوٹ بھی تحریر کیا، جس میں انہوں نے جو موقف دیا وہ پاکستان کی سابق حکمران پارٹی تحریک انصاف کے کل کے موقف کے ساتھ بالکل ملتا جلتا تھا۔ ان دونوں ججوں نے یہ قرار دیا کہ کسی بھی سیاسی جماعت کے رکن قانون ساز ادارہ کی طرف سے پارلیمنٹ کی حدود سے باہر بھی کسی قسم کی ڈسپلن، حکمت عملی یا موقف کی خلاف ورزی، یعنی پارلیمنٹ میں ووٹ ڈالنے یا ووٹ سے باز رہنے کے علاوہ بھی اس سیاسی جماعت کے ووٹروں میں ناپسندیدگی کی موجب ہے۔ لہٰذا محض یہ عمل بھی اس رکن قانون ساز ادارہ کو اخلاقی، قانونی اور آئینی بنیادوں پر اس جماعت کی نمائندگی کا حق سے محروم رکھنے کے لیے کافی ہے۔ یاد رہے کہ جسٹس سعید الزمان صدیقی کو بعض ادام مسلم لیگ نون کی جانب سے پہلے آصف علی زرداری کے مقابلے میں صدارتی امیدوار مقرر کیا گیا تھا، جبکہ بعد میں انہیں مسلم لیگ نون کی حکومت میں عشرت العباد کی جگہ سندھ کا گورنر لگا دیا گیا تھا۔ ناظرین، یہ تھی تھوڑی سی تفصیل آرٹیکل 63 کے حوالے سے کہ کس طریقے سے یہ تنازع بنا تھا۔ اب ہم آ جاتے ہیں ایک بار پھر سپریم کورٹ پر ہونے والے حملے کی طرف کہ حملہ کس طرح سے کیا گیا تھا۔ یہ ایک اقتباس BBC کا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس سجاد علی شاہ کی سربراہی میں عدالت کے کمرہ نمبر 1 میں میاں نواز شریف کے خلاف توہین عدالت کے مقدموں کی سماعت جاری تھی۔ سماعت اختتامی مرحلے میں داخل ہو چکی تھی اور امید کی جا رہی تھی کہ آج عدالت اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف کے خلاف فیصلہ سنانے والی ہے۔ عدالت میں موجود وفاقی وزیر خواجہ آصف نے کمرہ عدالت سے باہر جانے کی اجازت چاہی۔ جب عدالت نے خواجہ آصف کو عدالت سے جانے کی اجازت دی تو ایسے لگا کہ کچھ لوگ عدالت کی عمارت کے اندر نعرے بازی کر رہے ہیں اور جلد ہی یہ آوازیں کورٹ نمبر 1 کے قریب تر آ گئیں۔ کمرہ نمبر 1 میں موجود حاضرین جو ایک سنجیدہ ماحول میں عدالت کی کارروائی میں منہمک تھے، شور سن کر اضطراب کا شکار ہو گئے۔ یک لخت 2 صحافیوں زاہد حسین اور فخر الرحمان کمرہ عدالت نمبر 1 میں داخل ہوئے۔ فخر الرحمان نے بلند آواز میں کہا، مائی لارڈ، وہ آ رہے ہیں۔ اس پر بینچ کے سربراہ سجاد علی شاہ نے وزیر اعظم میاں نواز شریف کے وکیل SM ظفر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تھینک یو شاہ صاحب، اور عدالت برخاست ہو گئی۔ ججوں کے عدالت سے نکلنے کے چند منٹوں میں سینیٹر سیف الرحمان کی قیادت میں ایک مشتعل ہجوم عدالت میں داخل ہو گیا اور سپریم کورٹ کے مخصوص ججوں کے خلاف نعرے بازی شروع کر دی۔ راولپنڈی سے مسلم لیگ نون کے MN سردار نسیم نے فخر الرحمان پر حملہ کر دیا، جن کی مداخلت سے مسلم لیگی گنڈوں کے ہاتھ ججوں کے گریبان تک نہیں پہنچ سکے تھے۔ اس وقت روزنامہ ڈان کے صحافی فراز ہاشمی کی مداخلت سے فخر الرحمان کی پٹائی تو بند ہو گئی، لیکن نہ سجاد علی شاہ وہ فیصلہ سنا سکے جو وہ کچھ لوگوں کے خیال میں لکھ کر ساتھ لائے تھے۔ اس کے ساتھ سپریم کورٹ کی عمارت میں 2 متوازی عدالتیں لگیں اور عدالت کے باہر بھی فخر الدین جی ابراہیم اور سابق وزیر قانون مرحوم سید اقبال حیدر کو اشک بار دیکھ کر لوگ دوسری طرف منہ کرنے لگے۔ سپریم کورٹ کا یہی کمرہ عدالت گزشتہ دنوں ایک بار پھر لوگوں سے بھرا ہوا دکھائی دے رہا تھا، جب لوگوں کو انتظار تھا کہ اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف اس کے بعد سپریم کورٹ کی عمارت میں 2 متوازی عدالتیں لگیں اور عدالت کے باہر فخر الدین جی ابراہیم اور سابق وزیر قانون مرحوم سید اقبال اشک بار نظر آئے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا، اس طرف چلتے ہیں۔ یہ مقدمہ عدالت میں گیا، سپریم کورٹ میں گیا، وہاں پہ گواہیاں پیش کی گئیں اور بالآخر اس مقدمے کا فیصلہ سامنے آ گیا۔ 5 رکنی بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ سنایا۔ اس میں اختر رسول کو
طارق عزیز کو اور میاں منیر کو ایک ایک مہینے کی سزا سنائی گئی، اور اس کے ساتھ کہا گیا کہ مزید کارروائی کے لیے یہ کیس ملتوی کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، وہ کیس آج تک ملتوی ہے، کیونکہ اس میں دیگر لوگ بھی شامل تھے، اس میں پشت پناہی کرنے والے لوگ بھی شامل تھے۔ یہ کیس آج بھی کسی وقت کسی مرحلے پر کھل سکتا ہے، اور جن لوگوں نے اس وقت ملزموں کی پشت پناہی کی تھی، حملہ آوروں کو لاہور سے اسلام آباد پہنچایا تھا، ان کے خلاف کسی بھی وقت کارروائی شروع ہو سکتی ہے، ان کو سزا بھی سنائی جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، امید ہے کہ آپ کو اس حوالے سے کچھ نہ کچھ یہ پتہ ضرور چل گیا ہوگا کہ سپریم کورٹ پر حملہ کیسے کیا گیا تھا، کون لوگ ملوث تھے، اور اس کی بنیادی وجہ کیا تھی۔ اللہ حافظ۔